یہ بولے ہمیں علی سے بھی محبت ہے اور جس نے سرسان منبروں سے علی کو برا بھلا کہا بولے ہمیں اس سے بھی محبت ہے یہ محبت نہیں یہ منافقت ہے کہ بولا جائے ہمیں حسین سے بھی محبت ہے ہمیں یزید سے بھی محبت ہے نہیں میرے علی جس سے محبت ہوتی ہے اس سے نفرت کرنے والے سے نفرت ہوتی ہے محبت نہیں ہوتی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ جسے وہ خوش کرے اس کی خوشیوں میں خوش ہوا جائے جسے وہ اذیتیں دے اس سے محبت نہیں ہوتی لیکن رسول نے محبت نہیں مانگی یہ تو درجہ محبت کا درجہ ہے کہ اگر ہم آل بیت کے دشمنوں سے نفرت کرتے ہیں یہ مقام مقام میں محبت ہے اگر ان کے غم میں آنسو نکل آتے ہیں یہ مقام مقام میں محبت ہے اگر ان کی ولادت کے دنوں پہ ہمارے چہروں پہ خوشیاں چھا جاتی ہیں یہ مقام مقام میں محبت ہے یا رسول اللہ آپ نے محبت کا سوال نہیں کیا یا آپ نے مودت کا سوال کیا یہ مودت کیا ہے فرمایا دیکھو محبت بیوی سے کرتے ہو محبت بچوں سے کرتے ہو محبت اپنے شہر سے کرتے ہو محبت اپنے وطن سے کرتے ہو محبت اپنی زبان سے کرتے ہو محبت اپنے صوبے سے کرتے ہو محبت اپنے مال سے کرتے ہو محبت اپنی دولت سے کرتے ہو محبت اپنے گھر سے کرتے ہو اور جہاں پہ کائنات کی محبتیں ختم ہوتی ہیں وہاں سے مقصد یہ بتانا ہوتا ہے